बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम कुरान से मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। आज 29 अप्रैल है, दिन है बुध का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। 1 मिलियन का हमारा टारगेट है और बाय द एंड ऑफ दिस ईयर अल्लाह ताला के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताबन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। दोस्तों, पाकिस्तान में खान साहब की सेहत हर गुजरते दिन के साथ ख़राब हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से अब आवाज़ें उठ रही हैं। वर्कर ने एक तरह से बगावत कर दी है। क़यादत क्या करेगी, हिकमत अमली क्या है, और आज काफ़ी दिनों के बाद आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। इट्स अ स्टेट ऑफ इमरजेंसी इन अडयाला। और इमरान खान की सेहत को लेकर, बुशरा बीबी की सेहत को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आखिरकार इतनी खामोशी से और जिस हिकमत अमली पर इस वक्त आपको चलती हुई नज़र आ रही है, क्या ये हिकमत अमली इमरान खान की रिहाई तो दूर की बात है, उनकी बीमारी और उनको हस्पताल मुंतकिल करने में क्या कोई मेजर रोल प्ले करेगी, इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और आज तीनों बहनों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से 7 सवालात रखे हैं। ये सवालात क्या हैं ये भी आपको बताएंगे। अडयाला के दरवाजे खुले, ये इलाज था या पंजाब हुकूमत की 24 घंटों में 2 वारदातें, इसका भी मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे। और फिर 35 शख्सियात के ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। ये शख्सियात कौन है, किसने पाबंदी लगाई और इसका मतलब क्या है पाकिस्तान के लिए, आपको बताएंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर यूएई का सऊदी अरब को इनकार, और डोनाल्ड ट्रंप अब एक नई मुश्किल में फंस चुके हैं। और जहां पर डोनाल्ड ट्रंप के लिए रास्ता ढूंढना मुश्किल हो रहा है, वहीं पर 20 जहाज इस वक्त बंदर अब्बास में फंसे हुए हैं। और ये किन ममालिक के जहाज हैं, इसका भी मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे। लेकिन फिर सबसे पहले बात करेंगे अलीमा खान का। अडयाला के बाहर सारा दिन इंतजार करने के बाद मीडिया से इंटरेक्शन, सोशल मीडिया पर इमरान खान की बहनों की ये गुफ्तगू, जिसे पाकिस्तान के मीडिया ने एक बार फिर सेंसर कर दिया है। और अलीमा खान के तहरीक इंसाफ के लिए 7 सवालात। अलीमा खान ये कहती हैं कि सलमान सफदर को मुलाकात में कहकर भेजा इमरान खान ने कि आज़ादी या मौत। इमरान खान का ईमान मजबूत है, अल्लाह पर यकीन है, वो मौत से नहीं डरते और इनका मुकाबला कर रहे हैं। इमरान खान ऐसे तो नहीं रिहा होंगे, जज केस सुनेगा तो रिहा होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला और मेंबरान असम्बली अदालत जाएं, वहां एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं। ऐसे जजेस के इस्तीफे का मुतालबा करना चाहिए जो केस लगाते ही नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी बहुत सारे लोगों का, अलीमा खान मेरा ख्याल है कि आपा मुतालबा करना चाहिए कि वो इस्तीफे दें। सबसे पहले जो इस्तीफ़ा होना चाहिए वो बैरिस्टर गौहर का आना चाहिए। बैरिस्टर गौहर एक हारा हुआ इंसान जिसने पूरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये नौजवान और क़यादत जो इमरान खान के लिए मर मिटने के लिए तैयार है और वो सिर्फ क़यादत की तरफ देख रहे हैं, कॉल का इंतज़ार कर रहे हैं, इन सब लोगों को घरों में बंद कर दिया। आज आप कहते हैं ना कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खौफ से, पाकिस्तान में ताकतवरों के खौफ से, पाकिस्तान की हुकूमत के खौफ से लोग घरों में बैठे हैं और निकलते नहीं हैं और 10,000 बंदा इकट्ठा नहीं होता। ऐसा नहीं है। ये क़यादत है जो कॉल नहीं देती, जो मुसलसल बुज़दिली का मुजाहरा कर रही है। अगर किसी का इस्तीफ़ा आना चाहिए तो सबसे पहले इन लोगों का आना चाहिए, फिर मंजिल का तयन भी होगा और जो रहबर है वो आपको आपकी मंजिल की तरफ लेकर जाएगा। नौजवान तैयार बैठे हैं। पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ का वर्कर जो है वो इंतज़ार कर रहा है कि कॉल आए। ये जो ISF है, नौजवानों की जमात है, नौजवान इसको लीड कर रहे हैं। और अगर आप किसी से भी बात करें, मुझे दिन में दर्जनों ऐसे फ़ोन और पैगामात आते हैं जिसमें नौजवान आंसू से रोते हुए, कईयों ने मुझसे ये सवाल किया कि आप तहरीक इंसाफ के कायदीन से कहें कि एक बार कॉल देकर देखें, हम इमरान खान को रिहा ज़रूर करवाएंगे। तो अगर किसी से इस्तीफ़े का मुतालबा करना है तो पाकिस्तान की इस हुकूमत और इन जजेस से पहले उन लोगों से करना चाहिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट को गुमराह कर रहे हैं, इस मैंडेट को आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि इंशाल्लाह ख़त्म नहीं होगा। बात जहाँ तक रही असम्बली में जो लोग बैठे हुए हैं उनको अडयाला जेल आकर अलीमा खान और बाकी लोगों के साथ खड़ा होना चाहिए। देखिए, आज एक बड़ी ना इम्पॉर्टेंट चीज़ ये हुई कि सोशल मीडिया के ऊपर ना आपको दर्जनों के हिसाब से क्लिप्स मिलेंगे। मैंने सबको देखा। हर क्लिप के अंदर जो भी आ रहा है ना, ISF का बच्चा, नौजवान, वो आकर ये कहता है कि हमारे से लोग नाराज़ होते हैं, हम अपने हलकों में जाकर उनसे किस तरह उनको फेस करें। जहाँ भी बैठते हैं, हर चौराहे में, हर थड़े पर, हर गली में, हर कूचे में, हर चौक के अंदर हमसे यही सवाल किया जाता है कि तुम कॉल क्यों नहीं देते।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों नहीं निकलती और किस चीज का तुम इंतजार कर रहे हो? इमरान खान की आंख तो जाया हो गई। और दोस्तों, मेरी आज ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक दोस्त से बात हुई जो आज अलीमा खान के साथ अडयाला जेल के बाहर भी मौजूद थे। वो मुझे ये कहते हैं कि हम अब जब भी अवाम में जाते हैं ना, तो लोग हमसे ये सवाल करते हैं कि यार इमरान खान तो तुम्हारी रेड लाइन था। हमने तो नारा ही सुना 3 साल पहले कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है, अगर तुमने इमरान खान को गिरफ्तार किया तो फिर देखना क्या होगा। तुमने इस रेड लाइन को खुले लाइन में बना दिया और लगा दिया। इमरान खान के लिए तुम लोग निकलते क्यों नहीं हो? तुमने इमरान खान के वोट को, जो मैंडेट तुम्हें मिला, तुमने उसके साथ धोखा किया। तुमने पाकिस्तान की आवाम के साथ धोखा किया। ये सिर्फ इमरान खान के साथ धोखा नहीं है, बल्कि जमहूरियत के साथ धोखा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम के साथ धोखा है, जो मुंतजिर हैं, जो इंतजार कर रहे हैं कि यार कभी अच्छे दिन आएंगे, पाकिस्तान भी तरक्की करेगा। कि हमने सिर्फ सालिसी करनी है, हमारे हालात खुद ठीक नहीं हो रहे, पाकिस्तान में मईशत ठीक नहीं होती, किसान को उसका हक नहीं मिलता, बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में पाकिस्तान की हुकूमत को कोई फिक्र नहीं है। पाकिस्तान में फिगर्स ये बताते हैं इंटरनेशनल रिपोर्ट्स के 1 करोड़ 10 लाख लोग जो हैं वो रोजाना भूखे सोते हैं। लेकिन हमारे जो प्रायोरिटीज हैं वो क्या हैं? जहाज खरीदेंगे, हम एक नया शहर इस्लामाबाद में बसाएंगे, हम पंजाब को सिर्फ लाहौर तक महदूद करेंगे, हम लाहौर के अंदर हर वो काम करेंगे जिससे हमारे मकासद जो हैं पूरे होंगे। और हम सिंध के बच्चों को AI तालीम नहीं देंगे, उनके हाथ में कुल्हाड़ी होगी और ये कुल्हाड़ी उस वक्त तक रहेगी जब तक यहाँ के वडेरे चाहेंगे। हम सिंध के बच्चों को इसलिए नहीं पढ़ाएंगे कि कहीं वो बिलावल से ज़्यादा ना पड़ जाएं, बिलावल का गिरबान पकड़कर वो सवाल ना करें कि तुमने हमारे मुस्तकबिल के लिए क्या किया। तुम कराची को खा जाओगे क्योंकि दुबई तरक्की करे। और ये वो सरजमीन है दोस्तों सिंध की, जहाँ पर जानवर, बकरी और इंसान भी एक घाट से आज भी पानी पीते हैं। हम ये तरक्की कभी नहीं करेंगे, क्योंकि अगर तरक्की हुई शऊर आएगा तो ये सवाल करेंगे, और सवाल करेंगे तो फिर हमारी ये जो रियासत है ख़तरे में आ जाएगी। आपको पता है कि पाकिस्तान में जो फिगर्स हैं बच्चों की स्कूल से बाहर जो आउट ऑफ स्कूल जो नंबर्स हैं वो कितने हैं? 3 करोड़ के करीब। और ये इंटरनेशनल फिगर्स हैं, ये कोई किसी के प्राइवेट NGO में बनाई हुई फिगर्स नहीं है। 1 करोड़ 10 लाख लोग रोज़ाना भूखे सोते हैं और 3 करोड़ के करीब जो बच्चे हैं वो स्कूल जाते नहीं हैं। और हम कहते हैं कि हम तरक्की कर रहे हैं। उड़ान प्रोग्राम, हमने कितने प्रोग्राम्स दिए। इन रस्तों से पूछे, इन अकल के अंधों से पूछे कि तुमने पाकिस्तान का क्या से क्या बना दिया। तो ये इमरान खान ने पाकिस्तान के अंदर जो अवाम के अंदर शऊर पैदा किया, इस शऊर को मारने का एक प्रोग्राम इन्होंने बनाया हुआ है। तो दोस्तों, रोजाना की बुनियाद पर इस शऊर का पीछा किया जाता है, इसे मारा जाता है, इसे रोजाना जलील किया जाता है, इसके हसब नसब पर तनकीद की जाती है कि जिस शख्स ने तुम्हें शऊर दिया इन 2 खानदानों के बारे में, और 78 बरसों से ये जो खेल खेला जा रहा है, तुम इस खेल के हमेशा 12वें खिलाड़ी रहोगे और हम तुम्हें कभी भी इक्तदार में आने नहीं देंगे। अगर बच्चे हमारे पढ़ गए, शऊर आएगा, सवाल करेंगे। ये दुनिया भर से और बाहर बैठी हुई जो पाकिस्तानी अवाम है, ये जो सवाल करती है और इमरान खान के साथ खड़ी है, क्यों खड़ी है? वो अपने आप को बाहर की दुनिया के साथ कंपेयर करते हैं। यहाँ पे डेमोक्रेसी देखते हैं, यहाँ पर हर शख्स को हक दिया जाता है, किसी की हक तलफी नहीं होती, कानून सबके लिए बराबर है, किसी के लिए स्पेशल अदालतें चलकर एयरपोर्ट पे नहीं जाती, और ना ही अदालतों को ताले लगा दिए जाते हैं, ना ही अदालतों के अंदर अपने मर्जी के जजेस को बिठा दिया जाता है, और ना ही पाकिस्तान के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन बाद में आता है, पहले हुक्मरान आते हैं। और आपने पाकिस्तान की अदालतों को अपनी एक पर्सनल चौकी बना दिया। यहाँ पर पुलिस जो फोर्स है वो किसी की प्राइवेट फोर्स नहीं है, इसलिए लोग ऑटोमेटिकली कंपेयर करते हैं। वजह है कि एक शऊर, और अगर ये शऊर पाकिस्तान की आवाम को भी आ गया तो फिर वोट की ताकत और जिस तरह आप हुकूमत को बदल सकते हैं, फिर सवाल किया जाएगा। फिर किसी की टिकट को बेचा नहीं जाएगा। 8-8 करोड़ रुपए में सेनेट की जो टिकटें तकसीम होती हैं, पाकिस्तान में हल्के और इनकी टिकटों को तकसीम किया जाता है, फिर ऐसा भी नहीं होगा। फिर लोगों को सवाल कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर उनका एहतसाब होगा। अलीमा खान ये कहती हैं कि वहाँ एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं, ऐसे जजेस के इस्तीफे का मुतालबा करें। मेंबरान असम्बली डरे मत, वो आएँ, क्योंकि ये हमें पता है कि वो सब मेंबरान असम्बली को गिरफ्तार नहीं कर सकते। उन्होंने हमारे लिए नहीं बल्कि अपने लीडर के लिए आना है। देखिए, इसमें सबसे बड़ी गलती ये हुई कि जिन लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, मुश्किल हालात थे ना, जो बात सच है उसे मानना चाहिए, मुश्किल हालात थे, इनमें से कुछ अच्छे लोग भी हैं। ऐसा नहीं है कि सारी मेजॉरिटी रॉन्ग नंबर्स की है। वो चाहते हैं कि इमरान खान रिहा हो, वो दिल से चाहते हैं कि इमरान खान रिहा हो। लेकिन दोस्तों, सिर्फ दिल से चाहने से इमरान खान रिहा नहीं होगा, आपको अपने हिस्से का काम करना होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो सबसे बड़ी गलती हुई, और उस वक्त जो हालात थे, जो भी आया जिसका दा लगा उसको टिकट मिल गया, और इन खम्मों को वोट पड़ गए। और जब वोट पड़े इमरान खान के नाम पर, और फिर ये अपने आप को कुछ समझना शुरू कर देते हैं। आज नूरी नियाज़ी की अगर आप गुफ्तगू सुने, उन्होंने क्या कमाल तारीखी जुमला कहा। नूरी नियाज़ी कहती हैं कि आपके पैसे नहीं लगे मेरे भाई,
نہ آپ کی طاقت لگی، نہ آپ کا زور لگا، نہ آپ کو بھاگنا پڑا. آپ گھر بیٹھے تھے، ٹکٹ آیا، آپ بیٹھ گئے اس ٹکٹ کے اوپر اور آپ کو پارلیمان کے دروازے پر وہ ٹکٹ چھوڑ کر آیا اور عمران خان کی وجہ سے تھا. آپ کے پاس پولیٹیکل کیپٹل کہاں تھا؟ اور دوستو عمران خان کے پاس مقبولیت اور پولیٹیکل کیپٹل کا ایک پہاڑ تھا اور ایک ایسا خزانہ جسے ان کھمبوں میں تقسیم کیا، اور اب یہ کھمبے اس خزانے کو واپس کرنا نہیں چاہتے. لیکن کوئی بات نہیں، اس کی بھی ایک میعاد ہے اور وقت آنے پر یہ خزانہ آٹومیٹکلی چل کر اسی کے پاس چلا جائے گا جس کی اصل یہ پوری کی پوری طاقت ہے، جس کا یہ سب کچھ ہے. اور پاکستان کی عوام آپ کا احتساب کریے. علیبہ خان کی جو گفتگو تھی، اور اس میں ایک ایڈیشن میں یہ بھی کر دوں کہ ہمارا مطالبہ ہے کہ شفائی انٹرنیشنل ان کو لے کر جائیں، اور اگر یہ گلٹی نہیں ہے تو کچھ کھانے میں دیا جا سکتا ہے. ایک خدشہ موجود ہے، اگر یہ جان کر رہے ہیں تو بھول جائیں کہ نکل جائیں گے. آپ نے عمران خان کی آنکھ 85% ضائع کر دی. سلمان صفدر کو کہا کہ پہلا انجیکشن لگایا لیکن بہتری نہیں آئی. اچھا دوستو، یہ اس میں کچھ ایسی گفتگو بھی ہے جو انہوں نے کل بھی کہی، ہم پچھلی ویڈیو میں بات کر چکے ہیں. لیکن ایک جملہ نورین نیازی کا جو انہوں نے جاتے جاتے کہا کہ اس وقت عدالتیں کام نہیں کر رہی پاکستان کی. عمران خان سے ملاقات ہمارا قانونی حق ہے، لیکن یہاں نہ قانون ہے نہ آئین، اس لیے ہماری ملاقات نہیں کروائی جاتی. ہم یہاں آتے ہیں، ہمارے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. جو بھی کریں ہم یہاں آتے رہیں گے. ہم ایس ایچ او کو عدالتی حکم دکھاتے ہیں کہ عمران خان سے ملاقات کروائی جائے، مگر ایس ایچ او اسے دیکھتا بھی نہیں. عدالتوں کی یہ اوقات رہ گئی. خیبر پختونخوا کی موجودہ پی ٹی آئی قیادت عمران خان سے ملاقات کے لیے ڈالا جیل کیوں نہیں آتی، ان سے سوال ہوا تو اس پہ انہوں نے کیا جواب دیا. سنیں، یہ جو میں نے 7 سوالات آپ لوگوں کے لیے مرتب کیے تھے اس گفتگو میں سے خیبر پختونخوا کی پی ٹی آئی کی حکومت کیوں نہیں آتی؟ سہیل افریدی سمیت کے پی کے رہنماؤں کو عمران خان نے ٹرین کیا، لیکن اب وہ خود اڈیالہ نہیں آتے، تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ ہم تو آخری دم تک اڈیالہ آتے رہیں گے اور ہم کبھی بھی عمران خان کو نہیں چھوڑیں گے. تو پھر پاکستان کی عوام اور ورکر اور انڈیپینڈنٹ آوازیں ان بہنوں کے ساتھ کیوں نہ کھڑی ہوں؟ بڑے تانے مل رہے ہیں آج کل. کوئی کہتا ہے جی کہ بک گئے نے جی ڈالر خور، اور نہ جانے کیا کیا کہا جاتا ہے. خیر، میں تو اب باقاعدہ اعلان کر دیا ہے کہ ان تمام پلیٹ فارمز کے جتنا بھی ریونیو ہے اللہ تعالیٰ نے جی جتنا بھی دیا ہے، اور ہماری جو نوکری ہیں وہ کچھ اور ہم کرتے ہیں انشاءاللہ. پڑھنے پڑھانے کا کام ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے اس میں برکت ڈالی ہے اور وہ جاری رہے گی. لیکن ان تمام پلیٹ فارمز کی جتنی بھی کمائی ہے، ایک تو سکل سیٹ اور تھیلیسیمیا الرٹ کے لیے ہم خرچ کر رہے ہیں، تو الحمدللہ کہ کام انشاءاللہ جاری رہے گا. نورین خان کی گفتگو میں ایک تکلیف ہے، لیکن ایک انہیں یقین بھی ہے کہ جس کا یہ مینڈیٹ ہے وہ ایک دن ضرور آئے گا، باہر آئے گا، اور اس کے حوالے یہ مینڈیٹ آٹومیٹکلی ہوتا ہے نا کہ جب خان صاحب باہر آئیں گے تو پھر پاکستان میں ان کھمبوں کو تو کوئی نہیں پوچھے گا. آج ان لوگوں کی دکانیں چلتی ہیں سیاست کی، جھوٹ کی، اور یہ دکانیں ساری کی ساری بند ہونے والی ہیں. ایسا تالا لگے گا اور ان کو لگ پتہ جائے گا. آج پاکستان میں بہنوں کے ساتھ جو آوازیں ہیں، آپ ان کا ضرور ساتھ دیں اور ان کو پھیلائیں. میں آپ کو دوستو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک پریس کانفرنس اور شفیع جان نے کیا کہا. یہ 7 چیزیں، 7 سوالات اور پھر 7 جو نکات اس پریس کانفرنس کے ہیں کہ پنجاب حکومت نے 24 گھنٹوں کے اندر 2 بری وارداتیں ڈالی. یہ کیا تھی؟ چیئرمین عمران خان کو چوتھی بار خفیہ طریقے سے رات کی تاریکی میں ہسپتال لایا گیا. پنجاب حکومت کے ماتحت حکام کو شام کے بعد کسی قیدی کو جیل سے باہر لے کر جانا جیل قانون کی خلاف ورزی ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے نہ تو عمران خان کی فیملی کو آگاہ کیا گیا اور نہ ہی ذاتی معالجین کو رسائی دی گئی. آخر وفاقی اور پنجاب حکومتوں کو کس بات کا خوف ہے کہ عمران خان کی صحت سے متعلق حقائق چھپائے جاتے ہیں؟ بدقسمتی سے وفاقی اور پنجاب حکومتیں مسلسل عمران خان اور بشرا بی بی اور ان کے بنیادی حقوق سے ان کو محروم رکھا جا رہا ہے. عمران خان کی صحت کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہ کیا جائے. عمران خان کو فیملی کے مطالبے کے مطابق فوری طور پر شفا آئی ہاسپٹل منتقل کیا جائے. پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی فیملی کے مطالبات کے ساتھ کھڑی ہے. انہیں معیاری علاج کی فراہمی کا آئینی اور قانونی حق ہے. ماضی میں نواز شریف کی تیمارداری کے لیے مریم صفدر کو طبی بنیادوں پر زبان دی گئی، لیکن عمران خان اور بشرا بی بی کو علاج کی مناسب سہولت نہیں دی جاتی. بشرا بی بی کو بھی رات کی تاریکی میں ہسپتال لا کر آنکھ کا آپریشن کیا گیا، جبکہ انہیں کم از کم 3 دن طبی نگرانی میں رکھنے کی ضرورت تھی. اگر پنجاب حکومت اور جیل انتظامیہ کے بیانات میں صداقت ہے تو فوری طور پر عمران خان تک فیملی کی رسائی دی جائے تاکہ حقیقت قوم کے سامنے آئے. 6 ماہ میں عمران خان کی کوئی ملاقات نہیں کروائی گئی. وفاق اور پنجاب میں برسر اقتدار فارم 47 کی حکمران معمولی بیماری پر بھی بیرون ملک جاتے تھے. مجھے ویسے یاد نہیں پڑتا کہ خان صاحب کبھی زندگی میں باہر گئے ہوں اور کسی نے ان سے سوال کیا ہو کہ خان صاحب آپ کہاں جا رہے ہیں، اور خان صاحب نے آگے سے کہا یار میں اپنا علاج کروان چل رہا. He never said that.
اور شوکت خانم میں ہمیشہ عمران خان کا علاج ہو. ویسے بھی ماشاءاللہ وہ فٹ ہیں, اللہ تعالیٰ جی ان کو ہمت دے, حوصلہ دے. وہ ہمارے بچوں کے لیے, آنے والے کل کے لیے, پاکستان کے لیے قربانی دے رہے ہیں. اور یہ جو سیاسی جماعتیں اس وقت سمجھ نہیں رہی نا, جو غلطی کر رہی ہیں اور ہمیشہ یہ غلطی کرتی ہیں, آخری وقت چل رہا ہے ان کے بڑوں کا, اور یقیناً ہر شخص نے اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اور وہ کیا چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے, جس طرح ہمارا آغاز ہوا نا پاکستان کی سیاست کے اندر, جنرل جیلانی کے احسان مند نواز شریف صاحب کو ہونا چاہیے, باقی جنرلوں کا بھی احسان مند ہونا چاہیے جن کے پیچھے وہ ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے تھے, اور جنہوں نے پاکستان کی سیاست میں ان کو لے کر آئے. بھٹو کو بھی تو ایوب صاحب لے کر آئے نا. اب یہ بات کسی اور طرف نکل جائے گی, لیکن یہی راستہ انہوں نے اپنے بچوں کو دکھایا. آپ برگد کے اوپر آم تو ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے نا, نیم کے پیڑ کے اوپر بیر نہیں لگتے, وہ نیم ہی ہوتی ہے. تو جس راستے سے ہی چل کر آئے اسی راستے پر اپنے بچوں کو لے کر جا رہے ہیں کہ وہ راستہ ہمیں بھی آتا ہے. تو یہ بہت اچھی طرح یہ سبق پڑھایا گیا اور اس راستے پر چل رہے ہیں. لیکن آپ کی جمہوری بقا اور پاکستان اسی طرح مسائل میں رہے گا. آج آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, سپیڈ کے ساتھ قرضہ اوپر جا رہا ہے. شہباز شریف صاحب کا کرسی پر بیٹھنے کا شوق تھا, اور میں آپ کو نا بڑی ذمہ داری سے بات بتا رہا ہوں. مجھے یہ بات نون لیگ کے بیٹ رپورٹر اور پاکستان میں ایک بڑے صحافی ہیں جی, اور شریف خاندان کے ساتھ اوور دا ایئرس بہت زیادہ ان کا یارانہ رہا ہے. ہر بیٹ رپورٹر کا جی یارانہ ہوتا ہے. ہمارے ججز کے ساتھ تعلقات تھے کیونکہ ان کی خبریں ان کے عدالت کی کارروائی کو رپورٹ کیا کرتے تھے, تو اوبیسلی آپ کی ریلیشننگ اور آپ کے سورسز بن جاتے ہیں. تو ان صاحب نے کہا تھا کہ ذرا خاموشی اختیار کرو, بھابی ایتھے پھر رہ رہے ہیں. تو ان کا اشارہ جو ہے وہ کلثوم نواز صاحبہ کی طرف تھا. دوستوں میں آپ کو یہ خبر بھی دے دوں, اور یہ خبر آ رہی ہے جی بشریٰ بی بی کے حوالے سے. ان کا بھی آج جیل کے اندر جو ہے ایک چیک اپ ہوا, اور بتایا جاتا ہے کہ بشریٰ بی بی کی آنکھ کا ریٹینل ڈی اٹیچمنٹ کا مسئلہ عمران خان کی آنکھ کے مسئلے سے بھی زیادہ خطرناک ہے. یعنی آپ کا ریٹینا اپنی جگہ چھوڑ کر اکھڑ جائے, اور نور کا پردہ ہی اگر اکھڑ گیا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ امیج نہیں بنائے گا, کیونکہ یہ لائٹ ریفلیکٹ کرتی ہے نا. اور پھر ایٹ دا بیک سائڈ آف یور برین, جہاں پہ یہ امیج آپ کا جو آپ دیکھ رہے ہیں, یہ پوری ایک سائنس ہے. اور اگر وہی اپنی جگہ سے ہل جائے گا تو پھر وہ امیج کیسے کریٹ ہوگا؟ وہ دماغ کو سگنل نہیں بھیجے گا, اور وہ کیا کرے گا اور کیا دیکھے گا. دوستوں میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں, پاکستان میں 9 مئی کے مقدمات درخواستیں مسترد ہو گئی ہیں. تحریک انصاف کے سینئر رہنما کو لاہور ہائی کورٹ سے ریلیف نہیں مل سکا. اعجاز چودھری, میاں محمود رشید کی 9 مئی مقدمے میں سزا معطلی کی درخواستوں کو مسترد کر دیا گیا, اور لاہور ہائی کورٹ نے جی یہ فیصلہ جو محفوظ تھا یہ سنایا ہے. اور دوستوں میں آپ کو نا اقرار الحسن اقرار کے حوالے سے بھی ایک خبر دے دوں, اور میرا نا اقرار کو یہ مشورہ ہے. میں اقرار کو 1999 سے جانتا ہوں, اور پہلی دفعہ میں نے آپ کو پہلے بھی یہ سٹوری سنائی تھی کہ میں نے ان کو ایجوکیشن کالج لوور مال لاہور میں ہے, وہاں پر ایک تقریری مقابلے میں دیکھا تھا. وہاں پہ میری ان سے ملاقات ہوئی تھی, اور ان کے اور میرے جو دوست ہیں اعجاز احمد, پروفیسر اعجاز احمد پاکستان کے سب سے بڑے مقرر ہیں, اور کہا جائے نا کہ مقررین کے آئی جی ہیں. اگر آپ گورنمنٹ کالج سے راوین ہیں یا فارمنائٹ ہیں تو آپ نے بہت سارے دوستوں کے نام سنے ہوں گے, جس میں شبیع الحسن صاحب ہیں جن کا مرڈر ہو گیا تھا. پھر عرفی ہاشمی ہیں, شمود ہاشمی ہیں, ناصر منیب قریشی ہیں. اس کے علاوہ اعجاز محمد اعجاز جو ہیں, ہی از ون آف دیم. تو یہ وہ لاٹ ہے جو مقررین کی وہ لاٹ ہے جنہوں نے پاکستان کا کوئی ایسا کمپٹیشن ہے جو ون نہیں کیا, اور اپنے وقت کے بہت ہی تگڑے اردو کے مقرر ہوا کرتے تھے. میں نے اعجاز کے ساتھ پاکستان کے تمام جو بڑے بڑے جتنے بھی آپ کے کالجز ہیں, پی ایم اے کاکول ہے, پاکستان ایئر فورس اکیڈمی رسالپور ہے, پاکستان نیول اکیڈمی منوڑا ہے, پشاور یونیورسٹی ہے, کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج لاہور, گورنمنٹ کالج لاہور ہے, ایف سی کالج, پاکستان کے تمام بڑے انسٹیٹیوٹ میں ہم نمائندگی کر چکے ہیں. اور میرا نا اقرار کو مشورہ ہے, کیونکہ میں نے آپ کو یہ 1999 سے, یہ تقریباً کوئی 25-26 سال تو ہو گئے ہیں, میں تب سے اقرار کو جانتا ہوں. اور اس وقت اقرار جو ہے وہ صرف اقرار تھا, اور وہ اینکر نہیں تھا, وہ ایک عام اسٹوڈنٹ تھا, اور وہ ایک پروگرام میں بیٹھا ہوا تھا اجمل جامی کے. اجمل جامی واز آلسو مائی جونیئر ان پنجاب یونیورسٹی. یہ بی ایس آنرز غالباً کر رہا تھا اجمل,
جامی جو ہے، اور میں اس وقت میس کمیونیکیشن میں ماسٹرز جو ہے ایم ایس کر چکا تھا، تو یہ وہی ٹائم ہے. تو میں اس لیے اقرار کو مشورہ دے رہا ہوں کہ یہ کیا کرے. اگر آپ واقعی چاہتے ہیں نا کہ پاکستان میں تبدیلی ہے، عوام راج ہو، تو پھر عوام راج سننے میں بڑا اچھا لگتا ہے، لیکن یار عوام کی بات کرو. آپ مہنگائی پہ بات کریں، آپ لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو کنیکٹ کریں، آپ پولیٹیکل ڈیبیٹس کے اندر حصہ لیں. آپ یہ کس کام میں پڑ گئے ہیں؟ عمران خان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، عمران خان نے یہ کر دیا. اچھا، عمران خان کو برا بھلا کہنے سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کا سیاسی قد بہت بڑا ہو جائے گا؟ آپ کو کوئی ہینڈ پک کر کے کہیں بٹھا دے گا؟ میرے بھائی، جو راستہ آپ نے اختیار کیا نا، یہاں پر جب تک آپ اپنے آپ کو عوام کے ساتھ، جمہور کے ساتھ کنیکٹ نہیں کرو گے نا میرے بھائی، تو پھر حال یہی ہوگا. And I'm really sorry، یہ جو ویڈیو سینکڑوں کے حساب سے تنقید ہو رہی ہے، آپ نے عمران خان پہ تنقید کی، لوگوں نے آپ کو آئینہ دکھا دیا. اب اجمل جامی کے پروگرام میں انہوں نے کیا کہا جی کہ آپ کی تنقید کا محور پی ٹی آئی اور اس کے فالوورز ہی کیوں ہوتے ہیں؟ تو اس پر اقرار نے کہا کہ کیونکہ پاکستان میں ہے ہی پی ٹی آئی ہر طرف ہے اور اسی کے فالوورز ہیں، باقی تمام بیانیے ریجیکٹ ہو چکے. پی ٹی آئی کا تناسب باقی تمام جماعتوں سے بہت بڑا ہے. میرے بھائی، یہ کوئی انٹرنیشنل موٹ نہیں ہے، انٹرنیشنل ایکسٹیمپور کمپٹیشن نہیں ہو رہا ہے جہاں پہ وقت پورا کرنے کے لیے آپ کے منہ میں جو بھی آئے گا بول جائیں گے. اور آپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ نے کیا کہا ہے کہ فالوورز پی ٹی آئی کے ہر طرف ہیں. بھائی، اگر پی ٹی آئی کے فالوورز ہر طرف ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی میجورٹی عمران خان کے ساتھ ہے، اور آپ پاکستان کے مسائل کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیں، عوام کے ساتھ جوڑیں، تو پھر عوام بھی آپ کے ساتھ ہو جائے گی. اور صاحب کو یہ خبر دیں کہ امریکہ نے ایران کے 35 اداروں اور شخصیات پر پابندی عائد کر دی ہے. ایک بہت بڑی یہ سٹوری ہے، اور ایسے وقت میں جب مذاکرات کی میز پر دونوں فریقین بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے اور ان شخصیات کے اوپر پابندی لگا دی گئی. ان اداروں اور شخصیات پر الزام ہے کہ یہ ایران کے بینکاری شعبے کی مدد کر رہے ہیں. امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق ان اداروں اور شخصیات نے اربوں ڈالر تیل کی ترسیل میں کردار ادا کیا. امریکی محکمہ خزانہ کے ذیلی ادارے او ایف اے سی نے خبردار کیا کہ وہ بینک بھی پابندیوں کی زد میں آ سکتے ہیں جو ایران کو آبِ حرمت سے گزرنے کے عوض ادائیگیاں کرنے والی کمپنیوں کے ساتھ کاروبار کر رہے ہیں. امریکی حکام نے چینی صوبے شینڈونگ میں قائم آئل ریفائنریز کا بھی ذکر کیا اور کہا کہ شینڈونگ میں کئی آزاد چینی کمپنیاں ایرانی تیل درآمد کرتی ہیں یا اسے ریفائن کرتی ہیں اور اس کے بعد اسے مہنگے داموں دنیا بھر میں جو ہے وہ بیچا جاتا ہے. تو پاکستان بھی یہ کام کر سکتا ہے نا. پاکستان یہ کام کیوں نہیں کرتا؟ پاکستان کو چاہیے تھا کہ آپ امریکہ سے جب آپ ثالثی کا کردار ادا کریں، اللہ کرے جی کوئی ہماری اس ثالثی کی وجہ سے جنگ رک جائے اور خطے میں امن آ جائے، پاکستان امریکہ کو یہ کہہ سکتا ہے اور کہنا چاہیے. اٹ ڈزنٹ میٹر کہ پاکستان میں کیسی حکومت ہے اور کس کی حکومت ہے، نیشنل انٹرسٹ سب سے اوپر ہے، کہ جناب پاکستان ایران سے تیل لے گا. آپ ڈیمانڈ کر لینا، کون سی اس میں کوئی بری بات ہے؟ بھئی ہماری مرضی، ہم 50 روپے لیٹر تیل لیتے ہیں وہاں سے اور ہم اپنی عوام کو اس کا فائدہ پہنچائیں گے، اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں. آج تک جو گیس پائپ لائن نہیں آپ بنا سکے اس میں امریکن انٹرسٹ شامل ہے نا. جنرل باجوہ ایکسٹینشن چاہیے تھی تو امریکن انٹرسٹ کا بھی دفاع کریں گے، اور ان سے پہلے بھی جنرل یہی کرتے رہے. تو یہ ہسٹری پیچھے تک جاتی ہے جہاں پر ایران کے ساتھ آپ نے جو تعاون تھا، اور اب تو خیر وہ انٹرنیشنل کورٹ میں بھی چلے گئے، وہاں پہ بھی سوال ہو رہا ہے کہ ان سے کہیں کہ پاکستان سے کہ یہ ہمارے پیسے دیں، کیونکہ انہوں نے کیا کیا جی، انہوں نے اپنی لیول اپنی سائڈ پہ وہ پائپ لائن مکمل کر لی ہے، لیکن پاکستان والی سائڈ پہ یہ مکمل نہیں ہوئی، بلکہ سٹارٹ ہی نہیں ہوئی، اور اگر ہو بھی جائے گی تو بلوچستان کے حالات آپ تمام دوستوں کے سامنے ہیں. تو صبح آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور خبر یہ آ رہی ہے کہ پینٹاگون کے حوالے سے بتایا جاتا ہے، امریکی جریدے نے یہ دعویٰ کیا کہ پینٹاگون ڈونلڈ ٹرمپ کو اصل حقائق نہیں بتا رہے، یعنی وہاں کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ دھوکہ کر رہی ہے. ایرانی جنگ کی مکمل تصویر نہیں بتائی جا رہی. امریکی جریدے میں یہ انکشاف ہوا. رپورٹ کے مطابق امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس نے ایران جنگ کے حوالے سے پینٹاگون کی بریفنگ کی درستی پر 12 بند کمرہ اجلاسوں میں سوال اٹھائے اور صدر ٹرمپ کے سامنے امریکی میزائل کے ذخائر میں کمی پر تشویش ظاہر کی. 2 اعلیٰ سرکاری عہدیداروں نے امریکی جریدے کو بتایا کہ جے ڈی وینس نے بند کمرہ اجلاس میں اس بات پر سوال اٹھایا کہ پینٹاگون جنگ کے بارے میں جو معلومات فراہم کر رہا ہے وہ کتنی درست ہیں. انہوں نے خاص طور پر بعض میزائل نظاموں کی دستیابی کے حوالے سے صدر ٹرمپ سے براہ راست بات کی اور کہا کہ امریکی میزائل ذخائر میں نمایاں کمی ہوئی. دی اٹلانٹک کی رپورٹ کے مطابق انٹیلیجنس جائزوں سے پتہ چلتا ہے کہ ایران کے پاس اب بھی اپنی فضائیہ کا 2/3 حصہ
मिसाइल लॉन्च करने की बड़ी सलाहियत और ज़्यादातर छोटी तेज़ रफ्तार कश्तियाँ मौजूद हैं जो बारूदी सुरंगें बिछा सकती हैं और आबने हुर्मुज़ में जहाज़ों को निशाना बना सकती हैं। रिपोर्ट के मुताबिक जंगबंदी के बाद ईरान के तकरीबन 50% मिसाइल लॉन्चर्स दोबारा फाल हो चुके हैं और रोज़ाना मज़ीद फाल किए जा रहे हैं। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। अगर अमेरिका तैयारी कर रहा है अपने वहाँ पे मिडल ईस्ट के अंदर लोग उतार के, फौजी उतार कर, तो ये भी तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों मैं आपको जाते जाते खबर ये भी दे दूं, और अमरीकी नाकाबंदी से ईरान की तजारत मुअत्तल हुई है और चाबहार में, ये बंदर अब्बास नहीं थी, मैं माजर चाहता हूँ, इंट्रो में मैंने बंदर अब्बास कहा, चाबहार में 20 से ज़ायद जहाज़ फंसे हुए हैं और ये नाकाबंदी की वजह से हो रहा है। लेकिन लेट्स सी कि क्या होगा। और एक और जो बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है वो है जी ओपेक के हवाले से और यूएई का एग्जिट। आपको मैं खबर दे दूं कि यूएई ने तेल पैदा करने वाले ममालिक की तंजीम ओपेक और ओपेक प्लस से अलहदगी का ऐलान कर दिया। ये सऊदी अरब के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक है। क्यों, ये मैं आपको बताता हूँ। अमराती खबर एजेंसी के मुताबिक ये फैसला 1 मई 2026 से नाफिज़ुल अमल होगा और इस फैसले के आलमी तेल मार्केट पर भी फैसले के असरात मुतवक्के हैं। खबर एजेंसी के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात तेल की फ़रोख्त की पॉलिसी में खुद मुख्तारी हासिल करेगी और इन जो तेल पैदा करने वाले ममालिक की तंजीम ओपेक का क़याम 1960 में अमल में आया, ये हिस्ट्री है। लेकिन जो इसमें बताया जाता है कि इसका असर क्या होगा, ये ज़रा इंपॉर्टेंट चीज़ है। बाकी हम बातें इंटरनेशनल टॉक्स में करेंगे। माहिरीन के मुताबिक कलील मुद्दत में इसका असर इतना बड़ा नहीं होगा क्योंकि आबने हुर्मुज़ के बुरहान की वजह से फ़िलहाल बहुत सी पैदावार वैसे ही रुकी हुई है और अमारात जितना तेल निकाल सकता है इतना बरामद नहीं कर सकता। लेकिन तवील मुद्दत में इसके असरात बहुत अहम हो सकते हैं। इससे पहले कतर, एक्वाडोर, इंडोनेशिया और अंगोला भी ओपेक से निकल चुके हैं और ताहम अमारात जैसे बड़े और पुराने रुकन का अलग होना अहमियत रखता है। तो ये दोस्तों एक बड़ी डेवलपमेंट है जिसका असर यकीनन इस खत्ते पे पड़ेगा। ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद।